بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين صدق الله العظيم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام جستجو میں دل کی اتھاہ گرائیوں میں آپ میں سے ہر ایک کو خوش آمدید کہتا ہوں امید کرتا ہوں آپ میں سے ہر ایک خیر و عافیت کے ساتھ ہوگا اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے آپ میں سے ہر ایک کو محفوظ فرمائے اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کی ہر طرح کی خیر و برکت سے آپ میں سے ہر ایک کو حصہ عطا فرمائے اور اللہ کریم ہم سب کو خیر و عافیت کے ساتھ صحت و تندرستی کے ساتھ رمضان المبارک کی ساعتیں نصیب فرمائے ناظرین کرام آج ہم ایک ایسے موضوع پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں کہ جس میں بہت سارے ہمارے سوالوں کا جواب اس کے اندر ملتا چلا جائے گا لیکن اس موضوع پر گفتگو کرنے سے پہلے ہم مختصراً شعبان کے مہینے کے حوالے سے چند گزارشات پیش کر لیتے ہیں چونکہ شعبان کا مہینہ بڑی تیزی سے گزر رہا ہے اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پر روزوں کا اہتمام فرمایا کرتے تھے دیکھیے سال ہوں مہینے ہوں دن ہوں راتیں ہوں گھڑیاں ہوں لمحات ہوں یہ تمام اوقات اللہ رب العزت نے پیدا فرمائے اور اسی طرح اللہ رب العزت نے انسانوں کو بھی تخلیق فرمایا ہے اور جس طرح اس نے انسانوں میں سے بعض انسانوں کو دیگر انسانوں پر فضیلت عطا فرمائی تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض اس نے اپنی تمام مخلوقات میں سے انسانوں کو دوسروں پر فضیلت عطا فرمائی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اور انسانوں میں سے پھر انبیاء و رسل کو باقی دیگر تمام انسانوں پر فضیلت عطا فرمائی اور پھر تمام انبیاء و رسل میں سے بھی کچھ اولو العزم انبیاء ہیں اور پھر ان میں سے بھی پھر سید الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ آپ کے درجات کو رفعنا لک ذکرک اللہ رب العزت نے آپ کے درجات کو آپ کے ذکر کو اور آپ کے مقام و مرتبہ کو اس قدر بلند کر دیا کہ قیامت تک کے لیے فرمایا وللآخرت خیر لک من الاولی کہ ہر آنے والی گھڑی آپ کی پہلی گھڑی سے بہتر تر ہوتی چلی جائے گی اسی طرح اوقات میں سے بھی بعض اوقات کو بعض لمحات کو دیگر لمحات پر دیگر اوقات پر کچھ مہینوں کو دیگر مہینوں پر کچھ دنوں کو دوسرے دنوں پر فضیلت عطا فرمائی جیسے رمضان المبارک کا مہینہ ہے اسے تمام دنوں پر فضیلت حاصل ہے جیسے جمعہ کا دن ہے اسے تمام دنوں پر فضیلت حاصل ہے سید الایام ہے دنوں کا سردار ہے رمضان المبارک سارے مہینوں کا گویا سردار ہے اس کے اندر جو عبادات ہیں اس کے جو مقام و مرتبہ ہے وہ اس کی اپنی عظمت ہے اور پھر اس رمضان کے مہینے کے اندر بھی جو لیلۃ القدر ہے وہ ایک رات پورے سال کی تمام راتوں سے افضل ہے تو یہ اللہ رب العزت نے کچھ دنوں کے اندر کچھ خاص برکتیں عطا فرما رکھی ہیں تو انہی دنوں میں سے یہ دن اور راتیں اللہ ہی کے ہیں انہی میں سے یہ شعبان کا ایک مہینہ بھی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے علاوہ سب سے زیادہ روزے اسی مہینے کے اندر رکھا کرتے تھے نفلی روزے سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اس شعبان کے مہینے کے اندر رکھا کرتے تھے آپ سے پوچھا گیا مختلف روایات ہیں مختلف احادیث ہیں آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس مہینے کے اندر روزے رکھنا بڑا پسند فرماتے ہیں دیگر مہینوں کی نسبت اس مہینے کے اندر رمضان و مبارک کے بعد آپ اس مہینے کے اندر بہت زیادہ روزے رکھتے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ یہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ جو رجب اور رمضان کے درمیان میں ہے اور لوگ بسا اوقات اس کی عظمت سے اس کی اہمیت سے غافل ہو جاتے ہیں اس کی طرف توجہ نہیں دیتے رجب حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہو گیا رمضان کی اپنی ایک مسلمہ فضیلت ہے تو ان دونوں مہینوں کا تو خیال کیا درمیان میں رمضان کی جو حرمت ہے یا رمضان کی جو یہ شعبان کی جو اہمیت ہے اس کو فراموش کر دیتے ہیں اس سے غافل ہو جاتے ہیں جبکہ فرمایا کہ اس کے اندر اس مہینے کے اندر اللہ رب العزت کے حضور اعمال پیش کیے جاتے ہیں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے اعمال جب میرے رب کے حضور پیش کیے جائیں وانا صائم میں روزے کی حالت میں ہوں تو میرے اعمال میرے رب کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں تو اس لیے اس مہینے کے اندر جس کو بھی استطاعت ہو توفیق ہو کوشش کریں کہ روزے رکھیں انشاءاللہ رمضان المبارک کا ایک مہینہ ہے
اس کا تو ایک اپنا ماحول ہوتا ہے، وہ تو فرض روزے ہیں، وہ تو سبھی نے رکھنے ہی ہوتے ہیں، لیکن اس شعبان کے مہینے کے اندر بھی جب آپ کے پاس موقع ہو، جب ویکینڈ ہے اس کے اندر، اگر آپ کام کے دوران ڈیورنگ دا ویک مشکل ہے تو ویکینڈ پہ کوشش کریں ایک آدھ روزہ رکھ لیں، جس قدر زیادہ آپ سے ممکن ہو روزے رکھ لیں، تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل بھی ہو جائے اور ساتھ ہی ساتھ ایک طرح سے رمضان المبارک کی جو تیاری ہے اس کا عمل بھی ساتھ جاری ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں شعبان المعظم کے مہینے کے اندر بکثرت روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ابھی سے رمضان المبارک کی تیاریاں بھرپور طریقے سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ ناظرین کرام دیکھیے، رمضان المبارک کا مہینہ وہ عظمتوں والا مہینہ ہے کہ کسی اور مہینے کی آمد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ نہیں ارشاد فرمایا کرتے تھے، لیکن جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا تو آپ باقاعدہ خطبہ ارشاد فرماتے اور اس مہینے کی اہمیت سے، فضیلت سے اپنے صحابہ کرام کو آگاہ فرمایا کرتے تھے. یہی وجہ تھی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے اندر رمضان المبارک کا شوق، اس کا احترام اس قدر زیادہ تھا کہ ان کے اندر یہ چیز ایک تواتر اور یہ ایک شوق اور یہ عمل پایا جاتا تھا کہ ان میں سے کچھ جو ہے وہ سال کے چھ مہینے تک یہ دعا مانگا کرتے تھے رمضان المبارک کی آمد سے پہلے کہ الہ العالمین ہمیں رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرمانا، اس کے اندر عبادات کی توفیق عطا فرمانا. اور جب رمضان کا مہینہ گزر جاتا تو اگلے کئی مہینوں تک یہ دعا ہی کرتے رہتے تھے کہ الہ العالمین جو تو نے توفیق عطا فرمائی ہے اسے قبول کر لینا. تو یہ ایک شوق صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین کے اندر پایا جاتا تھا. اسی شوق کو برقرار رکھنے کے لیے اور یہاں پر جس ماحول کے اندر ہم رہتے ہیں، بسا اوقات بہت ساری چیزیں ہیں جو ڈسٹریکشن کا سبب بن جاتی ہیں، انسان کی توجہ کسی اور طرف مبذول ہو جاتی ہے، ان تمام چیزوں سے بچتے ہوئے ابھی سے اگر ہم کوشش کریں گے تو رمضان المبارک کی بہتر تیاری بھی ہو سکے گی اور رمضان المبارک کی برکات سے ہم زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں گے. ناظرین کرام، آج خصوصی طور پر ہم ایک ایسے نبی کا ذکر کرنے جا رہے ہیں کہ جو کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے ایک بیٹے تھے، عیسیٰ علیہ السلام، ان کی نسل میں سے یہ نبی آئے اور اللہ رب العزت نے انہیں ایک منفرد مقام، ایک منفرد شان عطا فرمائی. اور یہ نبی ہیں جناب حضرت ایوب علیہ السلام. حضرت ایوب علیہ السلام کا نام آتے ہی ذہن کے اندر صبر کا تصور آ جاتا ہے، یا پھر صبر کی بات کی جائے تو حضرت ایوب علیہ السلام کا نام ذہن میں آ جاتا ہے. گویا حضرت ایوب علیہ السلام اور صبر گویا لازم و ملزوم سے ہو گئے. اللہ رب العزت نے حضرت ایوب علیہ السلام کو بہت کچھ عطا فرما رکھا تھا. آپ کی بڑی خوبصورت صحت تھی، آپ کے پاس مال و دولت تھا، آپ کے باغات تھے، آپ کے پاس زمینیں تھیں، نوکر چاکر تھے، اعلیٰ قسم کی سواریاں تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے نیک صالح بیوی عطا فرما رکھی تھی. آپ کے 14 کے قریب بیٹے بیٹیاں تھے جو کہ ماشاءاللہ صحت مند، تندرست، اور اللہ رب العزت نے انہیں بھی مختلف صلاحیتوں سے نواز رکھا تھا. اور کرم بالائے کرم یہ کہ اس تمام مال و دولت اور باغات، نوکر چاکر، یہ تمام دنیاوی ساز و سامان کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے آپ کو نبوت بھی عطا فرما رکھی تھی، نبوت کے شرف سے بھی نواز رکھا تھا. تو لوگ بڑے رشک سے آپ کو دیکھتے کہ کیسے خوش نصیب انسان ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہر طرح کی نعمتوں سے نواز رکھا ہے. اب دیکھیے نا، ایک انسان کے لیے اور کیا اسے چاہیے، ایک انسان کی اور طلب کیا ہو سکتی ہے کہ اس کے پاس مال بھی ہو، دولت بھی ہو، نوکر چاکر بھی ہوں، بہترین مکانات بھی ہوں، اچھی سے اچھی سواریاں بھی ہوں، ملبوسات بھی ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العزت اسے نیکی کے بھی اعلیٰ مقام اور نیکی کے بھی اعلیٰ درجات عطا فرما دے، نبوت کا شرف عطا فرما دے، اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے. لیکن پھر اللہ رب العزت حضرت ایوب علیہ السلام کو ایک اور طریقے سے آزمانا چاہتے ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے حالات پلٹنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کی خوبصورت صحت، قابل رشک آپ کی صحت اچانک بیماری میں بدلنا شروع ہو جاتی ہے اور آپ بستر پہ جا لگتے ہیں. بیماری کے اندر اضافہ ہو رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو ہر روز ایک خبر ملتی ہے کہ آج آپ کا فلانا بیٹا جو کہ بڑا صحت مند تھا، تندرست تھا، توانا تھا، جوان تھا، اس بیٹے کا انتقال ہو جاتا ہے. پھر اگلے دن خبر ملتی ہے کہ آپ کے فلاں باغات، ان کے اوپر کوئی بجلی گری، کچھ ہوا، وہ باغات جل کے راکھ ہو گئے. پھر خبر ملتی ہے کہ آپ کے نوکر چاکر وہ آہستہ آہستہ کر کے جانا شروع ہو گئے. پھر کسی دن کسی بیٹی کی وفات کی خبر ملتی ہے. اب ذرا چشم تصور سے دیکھیے کہ اگر ہم میں سے کوئی شخص بیمار ہو گیا ہو، ایک بیماری ہی کتنی بڑی آزمائش ہوتی ہے، اور بیماری کے ساتھ ساتھ اسے ہر روز صبح شام یہ خبر مل رہی ہے کہ آج اس کا بیٹا فوت ہو گیا ہے، آج اس کی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ہماری سوسائٹی کے اندر بسا اوقات کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ ان کا ذکر کرتے ہیں، یا کہ یار یہ بڑا ہمت والا انسان ہے، اس کا نوجوان بیٹا چل بسا، لیکن پھر بھی جو ہے وہ بڑی ہمت سے
ये ज़िंदगी गुजार रहा है और वो उसके पास बैठे तो उसके अंदर एक दर्द होता है, एक तकलीफ़ होती है जिसको आप महसूस कर सकते हैं। आप अंदाज़ा कीजिए कि हम सुनकर सोचकर एक रूह पर एक कपकपी सी तारी हो जाती है, इंसान के जिस्म पर एक कपकपी सी तारी की हो जाती है, बंदा कांप सा जाता है। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो इन हालात से गुज़र रहे होंगे उन पर क्या गुज़र रही होगी। लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ये तमाम तर मुश्किलात के अंदर, तमाम तर आजमाइशों के अंदर इजाफा होता चला जा रहा है, लेकिन आप इस सब के लिए तैयार हैं क्योंकि आप जानते हैं अलिफ लाम मीम अहसिबन्नास वन यतरकू वन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। लोग क्या समझते हैं कि वो ये कह देंगे कि हम ईमान ले आए तो फिर उन्हें आजमाया नहीं जाएगा। वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफी वल जुई वनक्सिम मिनल अमवाली वल अनफुसी वस्समरात। हम तो मुख्तलिफ तरीकों से आजमाएंगे, कभी माल के अंदर कमी वाकई होगी, कभी औलाद के अंदर कोई नुकसान हो जाएगा, कभी कहीं से खौफ तारी हो जाएगा, मुख्तलिफ तरीकों से हम तो आजमाएंगे। इंसान क्या समझता है कि वो बस इतना कह दे कि वो ईमान ले आया तो उसे आजमाया नहीं जाएगा? यकीनन उसे आजमाया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते अशद्दुन नासी बलान अल-अंबिया, सबसे ज़्यादा आजमाइशें अम्बिया पर नाजिल होती हैं, फिर जो उनके करीब, फिर जो उनके करीब है। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर आजमाइशों का ये सिलसिला शुरू हो चुका था, आपकी बीमारी में इजाफा हो रहा है, आपकी औलाद एक एक करके फौत हो रही है, नौकर चाकर बागात ज़मीनें खूबसूरत मकानात बेहतरीन सवारियाँ एक एक करके सब कुछ ख़त्म होता चला जा रहा है और बिल आखिर सब कुछ ख़त्म हो जाता है और आपके साथ सिर्फ आपकी अहलिया रह जाती हैं, आपकी वफाशियार बीवी वो आपके साथ रहती हैं और वो आपकी खिदमत के अंदर मसरूफ़ रहती हैं। हालात यहाँ पर आ पहुँचे कि वो आपकी अहलिया जो कभी मलिका जैसी एक ज़िंदगी गुजारती थी और मखदूमा हुआ करती थी, औरतें आकर जिनकी खिदमत किया करती थी, अब वो खादिमा बनकर लोगों के घरों के अंदर काम करने पे मजबूर हो जाती हैं। घर के अंदर खाने पीने के लिए कुछ मैसर नहीं है तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खिलाने के लिए, उनके खाने पीने का इंतज़ाम करने के लिए अब मुख्तलिफ़ घरों में जाती हैं, काम करती हैं और वहाँ से जो कुछ मिलता है वो लाकर आप अपनी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को घर के अंदर खिलाती पिलाती हैं। अब ये हालात गुजर रहे हैं, एक दिन आपके अहलिया हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से कहती हैं कि अल्लाह के नबी, आप अल्लाह से दुआ क्यों नहीं करते कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस आजमाइश से निकाल दे, वो आपको सेहत तंदरुस्ती अता फ़रमा दे। ये दुआ करना अगरचे इसके अंदर कोई कबाहत नहीं है, इंसान जो है वो जब बीमारी के अंदर हो, तकलीफ़ से हो, उसे मांगना चाहिए, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कर सकता है ना। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र का एक लेवल वो फिर एक अलग मकाम पर था। जब आपके अहलिया ने यह कहा तो आपने पूछा कि ऐ अल्लाह की बंदी, ये बताओ कि मैं कितने साल सेहत व आफ़ियत के साथ रहा हूँ? तो उन्होंने कहा कि आप 70 साल तक बिल्कुल बड़ी अच्छी सेहत आपकी थी और बड़ा अच्छा आपने वक्त गुजारा है। जब आप 70 साल के थे तब बीमारी का आगाज़ हुआ और आहिस्ता आहिस्ता ये तमाम मुश्किलात टूटना शुरू हो गई। तो आपने फरमाया कि मेरा वो रब जिसने मुझे 70 साल तक तमाम नेमतें अता फ़रमाईं और सेहत तंदरुस्ती हर चीज़ अता फ़रमा रखी, अब क्या मैं इस बात का हकदार नहीं कि अगर वो चाहे तो मुझे 70 साल बीमारी के अंदर रखे तब भी मैं बग़ैर कोई गिला शिकवा किए सब्र व शुक्र से उसकी रज़ा के अंदर राज़ी रहूं। इन्ना वजदना हु साबिरा निअमल अब्द इन्नहू वव्वाब। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि हमने अय्यूब को बड़ा सब्र करने वाला पाया। कैसा सब्र है, खुद बीमार पड़े हैं, औलाद ख़त्म हो गई है, अपने घर के अंदर अहलिया वो लोगों के घरों के अंदर काम काज करने पे मजबूर हैं, लेकिन ज़ुबान पर कोई गिला नहीं है, कोई शिकवा नहीं है। बीमारी के ये साल बढ़ते चले जा रहे हैं, 5 साल 7 साल 8 साल 10 साल 15 साल, और ये सिलसिला तवील से तवील तल होता चला जा रहा है। बीमारी भी है, तकलीफ़ भी है, और अब तकलीफ़ ने यह शिद्दत इख्तियार कर ली है कि लोग कराहत की वजह से, जो इर्द गिर्द रहने वाले लोग हैं वो कराहत की वजह से बसा औकात आपके पास आना पसंद भी नहीं करते, और कुछ इस वजह से पास आना नहीं पसंद करते कि पास जाएंगे तो ये ना हो कि हमें भी ये बीमारी लग जाए। एक मरतबा आपके दो भाई थे, या बाज़ रिवायात के मुताबिक कुछ जानने वाले थे, वो आए आपको देखने के लिए। तो जब आपकी हालत ज़ार देखी तो खामोशी से उठ के वहाँ से चल दिए। जाते हुए एक दूसरे को कहने लगे कि लगता है अय्यूब अलैहिस्सलाम ने
کوئی بہت بڑا گناہ خاموشی سے کیا ہے، کوئی ایسا گناہ ان سے سرزد ہو گیا ہے کہ جس کی ان کو یہ سزا مل رہی ہے. ناظرین کرام، کبھی بھی ایسا جملہ اپنی زبان پہ مت لائیے. بسا اوقات ہم اپنی سوسائٹی کے اندر دیکھتے ہیں، کوئی شخص بیماری کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، کوئی گھر کا بڑا، کوئی خاتون، کوئی مرد، کوئی نوجوان بیماری کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، تو ہمیں ایسی زبان سے ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی کے عیبوں کو اچھالتا ہے یا کسی کی بیماری کا یا کسی کی کوئی کسی چیز کا مذاق اڑاتا ہے، تو ہو سکتا ہے اللہ پاک اسے تو شفا عطا فرما دے، اسے تو اس مشکل سے، اس آزمائش سے نکال دے، اور تمہیں اسی آزمائش کے اندر مبتلا کر دے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ جب حضرت ایوب علیہ السلام نے یہ سنا ہوگا تو آپ کے دل کے اندر کیا گزری ہوگی، کہ وہ بندہ جس کے شب و روز اللہ کی عبادت کے اندر گزرتے ہوں، جو اتنی ساری بیماریاں، اتنی ساری تکالیف جھیل کر بھی اللہ رب العزت کی نافرمانی، اس کا گلہ شکوہ نہ کرتا ہو، اس کے بارے یہ کہا جانے لگے کہ اس نے کوئی ایسا گناہ کر لیا ہے کہ جس کی وجہ سے اسے یہ ساری سزا مل رہی ہے، تو اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی. دوسری طرف آپ کی اہلیہ جو لوگوں کے ہاں کام کرنے جاتی ہیں، کچھ کھانے کے لیے وہاں سے مل جاتا، کچھ درہم مل جاتے، ان سے کھانا وغیرہ خرید لیتی، اب لوگوں نے آپ کے لیے دروازہ کھولنا چھوڑ دیا. آپ کسی کے دروازے پہ جاتی ہیں، کوئی پہلے تو کوئی دروازہ ہی نہ کھولتا، اور اگر کبھی کوئی دروازہ کھول دیتا تو فوراً آپ کو دیکھ کر دروازہ بند کر دیا کرتا تھا. لیکن آپ کو معلوم تھا کہ گھر کے اندر حضرت ایوب علیہ السلام بیمار پڑے ہیں، ان کے کھانے کا بھی انتظام کرنا ہے. تو آپ کے ہاں اس وقت کے اندر، اس زمانے کے اندر ایک چیز پائی جاتی تھی کہ لوگ اپنے بال بھی بیچا کرتے تھے، لوگ اسے خریدا کرتے تھے، تو یہ بھی ایک طریقہ کار تھا. تو حضرت ایوب علیہ السلام کی اہلیہ نے اپنے جو بال تھے وہ کاٹے اور انہیں جا کے بیچ دیا، اور اس سے جو کچھ تھوڑا بہت ملا اس سے کھانا خریدا اور گھر لے آئیں. حضرت ایوب علیہ السلام نے پوچھا کہ اللہ کی بندی، آپ تو کہتی تھی کہ لوگوں نے آپ کے لیے دروازے کھولنا چھوڑ دیے ہیں اور کوئی آپ کے لیے دروازہ تک نہیں کھولتا، تو یہ کھانا کہاں سے ملا ہے؟ کہا، اے اللہ کے نبی، آپ کھانا کھائیے، آپ بیمار ہیں، آپ تکلیف کے اندر ہیں، آپ کھانا کھا لیجئے، میں پھر بتا دوں گی. آپ نے فرمایا، واللہ لناکل، میں تو نہیں کھاؤں گا جب تک کہ تم مجھے بتا نہ دو، تمہیں بتانا ہوگا. کہا، اللہ کے نبی، کھا لیجئے، آپ بیمار ہیں، یہ نہ ہو کہ آپ بھوک کی وجہ سے آپ فوت ہو جائیں، بھوک کی شدت کی وجہ سے آپ کی مرض کے اندر اضافہ ہو جائے، میں لے آئی ہوں جیسے کیسے، آپ کھا لیجئے. لیکن جب حضرت ایوب علیہ السلام اصرار کرتے ہیں تو آپ کی اہلیہ عرض کرتی ہیں کہ اے ایوب علیہ السلام، اے اللہ کے نبی، حالات یہاں تک آن پہنچے تھے کہ کوئی دروازہ کھولنے کے لیے بھی تیار نہیں تھا، لیکن مجھے آپ کی بھوک کی شدت کا پوری طرح احساس تھا، میں گئی، میں نے اپنے بال کاٹے، انہیں بیچا، اور اس سے جو کچھ ملا وہ لے آئی. انہوں نے اپنے بال دکھائے. حضرت ایوب علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو زبان سے کوئی گلہ نہیں کیا، کوئی شکوہ نہیں کیا، دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے، عرض کیا، باری تعالیٰ، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. بیماری کو 18 سال بیت چکے ہیں، اور بعض روایات کے مطابق اس سے بھی زیادہ. ہاتھ اٹھاتے ہیں، عرض کرتے، باری تعالیٰ، تکلیف مجھے لگی ہوئی ہے، تکلیف بڑی شدید ہے، اے پاک پروردگار، تو بڑا رحم کرنے والا ہے، رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم کرنے والا تو ہی ہے. بس اتنا کہہ دیا، خاموش ہو گئے. اور وہ اللہ کریم ہے، وہ مہربان ہے نا. دوسری طرف آپ جب بھی کبھی آپ کو قضائے حاجت ہوتی تو آپ کی اہلیہ آپ کے تعاون کرتی، آپ کو ساتھ لے کے جاتی. ایک مرتبہ آپ کو ضرورت تھی قضائے حاجت کی، لیکن آپ اہلیہ کو بلا رہے ہیں، وہ آ نہیں رہیں، کہیں نظر نہیں آتی، تو آپ کو شخص ضرورت بھی ہے، وہ نظر بھی نہیں آتی، تو پھر آپ پریشان، ایک ملال، ایک طبیعت کے اندر چیز ہوتی، آپ آگے پیچھے ہر طرف دیکھتے ہیں، لیکن جب وہ کہیں نظر نہیں آتی تو آپ کے ذہن کے اندر بھی یہی خیالات کہ بیماری کے اندر بھی اضافہ ہوا، اولاد فوت ہو گئی، نوکر چاکر ایک ایک کر کے چھوڑ گئے، جسم کے اندر اس قدر بیماری نے شدت اور طوالت پکڑ لی کہ کئی برس بیت گئے. اب یہ ساری چیزیں، خیالات ذہن کے اندر گزر رہے ہیں، اور زبان پر وہی عرض ہے، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے الہ العالمین، مجھے تکلیف نے آ لیا ہے، تکلیف نے شدت اختیار کر لی ہے، اور میرے مالک، تکلیف کتنی بھی شدید ہو تو بڑا رحم کرنے والا ہے، تو بڑا کریم ہے، تو بڑا مہربان ہے، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے،
میرے مالک کرم کر دے. اللہ رب العزت نے فرمایا ارقد برجلی کا حاضہ مغتسل بارد و شراب, اے ایوب اپنے پاؤں زمین پہ ماریے. حضرت ایوب علیہ السلام اپنے پاؤں زمین پہ مارتے ہیں تو وہیں سے ایک چشمہ ابلنے لگتا ہے. حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ اس پانی سے نہائیے. آپ اس پانی سے نہانا شروع کرتے ہیں اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ کی بیماری ختم ہوتی چلی جاتی ہے. اب حکم ہوتا ہے کہ اسے پی لیجئے. جب آپ اسے پیتے ہیں تو جو نہانے سے جو باہری اور ظاہری اور جسمانی طور پہ جو باہر کی جو تکالیف تھیں, جو بیماری کے اثرات تھے, وہ ختم ہوئے, اور پانی پینے سے اندر سے بیماری کی جڑ سے اس کا خاتمہ ہو گیا. اور نہ صرف یہ, حضرت ایوب علیہ السلام کے صبر کا پھل اللہ رب العزت نے نہ صرف یہ عطا فرمایا, فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر وآتیناه اہلہ ومثلہم معاہم رحمتا من عندنا وذکرا للعابدین. اللہ رب العزت نے نہ صرف یہ کہ آپ کی بیماری کو شفا میں تبدیل کر دیا, بلکہ آپ کے بڑھاپے کو جوانی میں تبدیل فرما دیا. کچھ دیر کے بعد آپ کی اہلیہ واپس آتی ہیں, وہ آ کے تلاش کرتی ہیں کہ ان کے ہسبینڈ حضرت ایوب علیہ السلام کہاں گئے. انہیں ہر طرف تلاش کر رہی ہیں, دیکھا کہ ایک کونے کے اندر ایک نوجوان, بڑا خوبصورت نوجوان بیٹھا ہے. تو ان سے پوچھا کہ اے اللہ کے بندے, تو نے اللہ کے نبی کو یہاں پہ دیکھا؟ کہیں انہیں کوئی اذیت تو نہیں کسی نے پہنچا دی؟ وہ نظر نہیں آ رہے. کہا اے اللہ کی بندی, میں ہی ایوب ہوں. کہا آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں؟ وہ تو اس قدر بیماری کے اندر مبتلا تھے. فرمایا کہ اللہ رب العزت نے میری بیماری کو شفا میں اور میرے بڑھاپے کو جوانی میں تبدیل کر دیا ہے. آپ کی اہلیہ, آپ کی دعا سے اللہ رب العزت نے ان کو بھی جوانی عطا فرما دی, اور پھر وہ جتنی بھی نعمتیں آپ کی ضائع ہوئی تھیں, آپ سے زائل ہو گئی تھیں, اللہ رب العزت نے وہ اولاد بھی عطا فرما دی, پھر سے نوکر چاکر بھی عطا فرما دیے, پھر سے باغات بھی عطا فرما دیے, اور پھر سے آپ کی جو زمینیں تھیں, جو جائیداد تھی, وہ سب نعمتیں اللہ رب العزت نے آپ کو پھر سے عطا فرما دیں. واللہ یحب الصابرین. اللہ رب العزت صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. انسان صابر تو بنے, انسان گلہ شکوے سے باز تو آئے, پھر دیکھے کہ اللہ رب العزت اس پر کتنا کرم کرتا ہے. اب دیکھیے نا, میں آپ, ہماری کیا حیثیت ہے؟ وہ اللہ کے نبی ہیں. ہم, تھوڑی سی بیماری ہوتی ہے, ہم کہتے ہیں میں پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہوں, میں اتنی زیادہ زکوٰۃ دیتا ہوں, میں اتنا زیادہ غریبوں پر خرچ کرتا ہوں, میں اتنا صدقہ خیرات کرتی ہوں, پھر مجھ پر یہ مصیبت کیوں آ رہی ہے؟ میرے بھائی, میری بہن, یہ اللہ کے نبی ہیں, حضرت ایوب علیہ السلام ہیں. اور آپ کی بیماری کا عالم کیا ہے, کس قدر آپ کو تکلیف ہوئی ہے, اس کا ذکر آپ نے سن لیا. لیکن اس کے باوجود جب بھی آپ کو بتایا جاتا کہ آپ کا بیٹا فوت ہو گیا, آپ کی بیٹی کا انتقال ہو گیا, تو آپ ایک ہی بات کرتے, انا للہ و انا الیہ راجعون. کیا ہوا کہ میرا بیٹا فوت ہو گیا, میری بیٹی فوت ہو گئی, میرا مال, میرا متاع, میری سواریاں ختم ہو رہی ہیں, سبھی کچھ اللہ کا تھا, اللہ رب العزت نے واپس لے لیا, اور اللہ رب العزت کی طرف ہم نے بھی لوٹ کے جانا ہے. انسان جب یہ سوچ بنا لیتا ہے, یہ بڑا مشکل کام ہے, لیکن جس کو یہ سوچ نصیب ہو جائے, اس کی زندگی آسان ہو جاتی ہے. پھر چاہے اس کے پاس مال و دولت ہو, چاہے اس کے پاس مال و دولت نہ ہو, چاہے وہ صحت مند ہو, چاہے وہ بیمار ہو, اس کی بیماری کے اندر بھی اسے لذت محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے, تکلیف کے اندر بھی اسے راحت محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت نے جب حضرت ایوب علیہ السلام کو صحت, تندرستی اور تمام تر شفا پھر سے عطا فرما دی, آپ کی تمام تر نعمتیں آپ کو لوٹا دی گئیں, تو اس پر مزید یہ بھی کرم فرمایا کہ بسا اوقات کیا ہوتا کہ آپ پر آسمان سے سونے کی برسات ہوتی. حضرت ایوب علیہ السلام اس سونے کو اکٹھا کرتے, اسے جمع کرتے, تو اللہ رب العزت فرماتا کہ اے میرے بندے ایوب, آپ کو اس کی کیا ضرورت ہے, آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو حضرت ایوب علیہ السلام عرض کرتے باری تعالیٰ, لا غنا لی عن فضلک, اے میرے پاک پروردگار, تیرے فضل سے تو میں بے نیاز نہیں ہوں, تو نے مجھے سب کچھ عطا فرما رکھا ہے, لیکن تو اور جس طرح بھی فضل کرے گا, جو بھی کرم عطا فرمائے گا, جو بھی مجھ پر فضل کی بارش کرے گا, میری تو یہ کوشش ہوگی کہ وہ ہر طرح کا فضل میں سمیٹ لوں, ہر طرح کا فضل میں حاصل کر لوں. تو ناظرین کرام, حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے. کل ہم نے قارون کا ذکر کیا تھا, جسے اللہ رب العزت نے مال و دولت دیا, وہ سرکش ہو گیا, اور پھر اس کا انجام کیا ہوا کہ وہ اپنے مال و دولت, اپنے گھر حویلی کے سمیت اس زمین کے اندر دھنسا دیا گیا. اور ادھر حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ ہے
کہ جنہیں اللہ رب العزت نے مال و دولت دیا تو انہوں نے اللہ کی راہ کے اندر اسے بھرپور خرچ کیا، جنہوں نے ہر طرح کی نعمت کو اللہ رب العزت کی راہ کے اندر خرچ کرنے کی کوشش کے اندر لگے رہے، اور جب اللہ پاک نے ان نعمتوں کو لے لیا تو پھر بھی کوئی گلہ شکوا نہیں کیا، بلکہ اللہ رب العزت کا شکر اور اس کے حضور صبر سے پیش آتے رہے. اللہ رب العزت نے آپ کے شکر اور صبر کا نتیجہ یہ عطا فرمایا کہ وہ نعمتیں جو ایک آزمائش کے نتیجے میں آپ سے لے لی گئی تھی، وہ صحت جو بیماری میں تبدیل کر دی گئی تھی، اللہ رب العزت نے اس سب کو آپ کو پہلے سے بہتر حالت کے اندر لوٹا دیا. اللہ رب العزت سے یہ دعا ہے کہ وہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اچھے حالات کے اندر اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مشکل حالات کے اندر صبر اور تحمل سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ناظرین کرام، ہم حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر کر رہے تھے. اب جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے اس پروگرام کے اندر پھر ایک ہم سوال بھی رکھا کرتے ہیں، تو آج کا جو سوال ہے وہ آپ کی سکرین پہ موجود ہوگا کہ وہ کون سے نبی ہیں کہ جنہیں مچھلی نے نگل لیا تھا. یہ تین آپشن جو ہے وہ آپ کے سامنے موجود ہیں، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، یا پھر حضرت یعقوب علیہ السلام. آپ ان تینوں آپشنز میں سے جو بھی آپ کو جو ہے وہ درست محسوس ہوتا ہے، آپ انشاءاللہ اس آپشن کو چوز کر کے ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں، یا پھر جو آپ کے سوالات ہیں آپ ان سوالات کو بھی جو ہے وہ سوالات پوچھنے کے لیے بھی جو ہے وہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. یہی ہمارے اس پروگرام کا فارمیٹ ہوتا ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ اپنے سوالات بھی پوچھتے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو سوال ہم آپ کے لیے رکھتے ہیں، کبھی آسان کبھی قدر مشکل، اس کا جواب دینے کے لیے بھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہوا کرتے ہیں. ناظرین کرام، یہ تمام تر جو ایک کوشش ہے، ایک کاوش ہے، اس کا یہی مقصد ہے کہ ہم جو دین متین کا پیغام ہے، جو قرآن حکیم کی تعلیمات ہیں، ان کو سیکھیں اور سکھائیں، اور کوشش کریں کہ انہیں اپنی زندگی کے اندر ان تعلیمات کی روشنی میں اپنی زندگی کو سنوارنے کی کوشش کریں. بہت سارے لوگ گھروں کے اندر مصائب کا، تکالیف کا، پریشانیوں کا شکار ہوتے ہیں. یہ جو قرآن حکیم کی تعلیمات ہیں، یہ ایک طرح سے ان کے لیے ایک سکون کا باعث اور سکون کا ذریعہ بن جاتی ہیں، اور یہی ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اسے، بہت سارے لوگ ماشاءاللہ بڑی پابندی کے ساتھ سنتے ہیں، پھر اسے محفوظ کرتے ہیں، دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہی وہ چیز ہے کہ جو انسان کو ان احادیث کا مصداق بنا دیتی ہے کہ جو دین کو سیکھنے اور سکھانے کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی. دیکھیں، دین اسلام کے اندر سیکھنا اور سکھانا، تعلیم و تعلم، اس کی بڑی اہمیت ہے. ہمارے یہاں تو سب سے پہلی جو وحی نازل ہوتی ہے وہ بھی اقرا بسم ربک الذی خلق ہے، کہ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے تخلیق فرمایا. تو اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اطلبوا العلم من المهد الى اللحد، کہ علم سیکھو بالکل بچپن سے لے کر اور ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم کو سیکھنے کی کوشش میں لگے رہو. جو انسان کبھی بھی زندگی کے کسی حصے میں یہ سمجھ لیتا ہے کہ مجھے اب علم کو سیکھنے کی ضرورت نہیں رہی، تو سمجھ لیجئے کہ اس کی جہالت کا آغاز ہو جاتا ہے. اس لیے علم کو ہمیشہ سیکھنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. اللہ رب العزت مجھے، آپ کو، ہم سب کو علم کو سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا، کل جو ہے وہ کچھ سوالات جو ہے وہ ہم نے اکثر کا ذکر کر دیا تھا. ایک آدھ کچھ ہماری بہن تھیں، انہوں نے جو ہے وہ کچھ سوال کیا تھا اپنے بیٹے کے حوالے سے، کہ ان کا بیٹا غالباً جو ہے وہ کسی مشکل کے اندر گرفتار تھا، اور وہ کہہ رہی تھیں کہ کوئی دعا بتائیں، کوئی آسانی بتائیں کہ اللہ رب العزت اس کے لیے جو ہے وہ آسانی فرما دے. دیکھیے، مختلف طرح کے چیزیں جو ہے وہ پڑھنے کے لیے موجود ہیں، لیکن آپ جو ہے وہ اس صورتحال کے اندر، اس سچویشن کے اندر، انشاءاللہ اللہ رب العزت کے اسماء گرامی میں سے ایک نام ہے کہ یا ناصر، اللہ رب العزت کے ناموں میں سے ایک نام ہے. آپ انشاءاللہ اس نام کی کثرت کیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ اب درود پاک، دیکھیں کوشش کریں کہ آپ اپنا معمول بنا لیں کہ انشاءاللہ ہر روز 313 مرتبہ درود پاک جو بھی آپ کو آسان ہے وہ پڑھیں، اور ساتھ یا ناصر پڑھیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانی فرمائے گا. کالرز ہیں، ان کو شامل کرتے ہیں. جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب. جی، محمد عاصم بول رہا ہوں. جی عاصم صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے. دعائیں آپ کی. امام صاحب، ماشاءاللہ آپ کا طرز بیان بہترین، لاجواب. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں انبیاء اکرام کا جو صبر، جو ایوب علیہ السلام کا جو صبر، اس کی تو مثال کیا ہے. ماشاءاللہ الحمدللہ، کون تک پہنچ سکتا ہے ان کے صبر کو؟ ہمیں اس کا کوئی کروڑواں حصہ ہی عطا کر دے تو بہت ہے. سبحان اللہ، بے شک. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج کل جو ہے ہم لوگ جیسے مسلمان، اللہ تعالیٰ ہمیں
توفیق عطا فرمائے کہ ہم صبر کا رستہ اختیار کریں. جی. جب کسی کو بتایا جاتا ہے صبر کے متعلق اور نبیوں کی مثال دی جاتی ہے یا صحابہ اکرام کی مثال دی جاتی ہے تو اکثر یہ جواب ملتا ہے کہ کہاں مقابلہ کرنے چلیں ہم لوگ ان سے. اگرچہ یہ مقابلے کا وہ نہیں ہے مطلب ہے کوئی اس میں کوئی دخل, اس میں تو ان کی سنت پہ چلنے کا دخل ہے, لوگوں کو سمجھنا چاہیے. دوسری بات یہ آخری کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت بڑا اجر عطا فرمائے. اور سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو مچھلی کے پیٹ میں تھے آپ, اللہ تعالیٰ نے آپ کو مچھلی کے پیٹ میں رکھا. چلیں چلیں عاصم صاحب, اللہ خیر دعا میں یاد رکھیں. بہت شکریہ عاصم صاحب, اللہ کریم آپ کو برکتیں عطا فرمائے, جزاکم اللہ خیرا. میں انشاءاللہ اس حوالے سے مزید بات بھی کرتا ہوں. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج پھر بڑا پیارا سوال ہے. جی سوال پیارا یونس علیہ السلام. اچھا سوال پیارا, بیان پیارا نہیں تھا آپ کا. میں بیٹا ابھی آن کیا, میرے مہمان آئے ہوئے تھے. اچھا آپ نے مہمانوں کو بھی دکھانا تھا. یہ ریپیٹ کب ہوگا؟ ریپیٹ اپنے یہ فیس بک وغیرہ پہ بھی ہے, اور ریپیٹ پھر اس کی جو ٹائمنگز ہیں ان کے مطابق کی آپ دیکھتے رہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالی مجھے کل والا پروگرام بہت پیارا لگا تھا, بلکہ میں ایسے تھی جیسے میرے گھر میں ہی سب کچھ ہو رہا ہے. اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے. بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ یہ بھی دیکھیے گا, اللہ کریم آپ کو جو ہے وہ آسانی عطا فرمائے, اور ہم سب کو اللہ کریم عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. امام صاحب بات کریں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری بہن آپ لائیو ہیں. جی امام صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ سے ہمیں کافی کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, اور آج بہت ہی اچھا آپ نے ٹاپک ہمارے آگے رکھا, تو بڑی مہربانی آپ کی. اور سب سے پہلے دوسرا کوشچن جو آپ نے ابھی اسکرین پہ دکھایا تو اس کا آنسر یہ حضرت یونس علیہ السلام ہے. اور امام صاحب میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتی ہوں اپنے ہسبینڈ کے متعلق. ان کے کافی وہ پرہیزگار ہیں, نماز گزار ہیں, بہت اچھے انسان ہے, سخاوت بھی ان کے اندر کوٹ کوٹ کی بھری ہوئی ہے. لیکن میں آپ سے ان کے لیے ایک بات کرنا چاہتی ہوں کہ ان کو کافی اونچ نیچ آتی ہے بزنس کے سلسلے میں, تو کیا آپ کوئی خاص دعا مجھے بتا سکتے ہیں کہ میں ان کے لیے پڑھوں یا انہیں بتاؤں کہ وہ پڑھیں اپنے لیے تاکہ ان کے بزنس میں انہیں کوئی مسئلہ نہ ہو. چلیں چلیں میری بہن, میں انشاءاللہ جو ہے وہ ذکر کرتا ہوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر جی انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اچھا میں نے بتانا تھا حضرت یونس علیہ السلام ہیں, اور ان کو مچھلی نے نگل لیا تھا, آئس کریم ماں نے پڑا تھا کافی, تو جس کی وجہ سے ان کو مچھلی نے باہر پھینک دیا. چلیں اللہ با خیر فرمائے. اور آپ کا کوئی سوال؟ نہیں جی بس میں بس یہ سوال, میں نے ایک کوشچن دیکھا تھا تو میں نے کہا چلو. چلیں تو آپ پہلے رکھے کریں ہماری فیملی کے. آپ پہلے بھی شامل ہوتی رہتی ہیں؟ جی نہیں میں پہلی دفعہ ہی ہوئی ہوں, میں نے پروگرام آج دیکھا. اچھا بہت اچھا پروگرام تھا, تو میں نے, میرے ہسبینڈ دیکھتے رہتے ہیں, میں بس وہ کام کرتے ہوتے ادھر ادھر جاتے ہیں اندر سنتی رہتی ہوں. ہاں جی چلیں چلیں اللہ پاک آپ کو آپ کے ہسبینڈ کو بچوں کو ہر طرح کی خیر و عافیت اور برکتیں عطا فرمائے. ٹھیک ہے, آئندہ بھی شامل ہوتی رہا کریں, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر جی السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک کا کرم. الحمد للہ تو ٹھیک ہو؟ جی الحمد للہ. جی آپ کا آج کا بیان سن کے ماشاء اللہ ایمان اور تازہ ہو گیا, اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا صبر عطا کرے. آمین آمین. تو آپ کا آج کا سوال جو رکھا ہے حضرت یونس علیہ السلام جو مچھلی کے پیٹ میں تھے, اور باقی میرے دو سوال ہیں. اور ایک میں پہلے تو کہوں گی کہ نماز کے بارے میں, اب ٹائم کا جو ہو رہا ہے نا, آپ تو نماز پڑھ لیتے ہیں لیکن ہماری نماز جڑی ہے وہ جب نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں تو ہمارا ٹائم پروگرام کا نکل جاتا ہے. چلے ان شاء اللہ یہ آہستہ آہستہ آگے سیٹ ہو جائے گا جو جو ٹائم جو ہے نا وہ. جی نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی صاحب میں نے کل فون کیا پوچھنے سے, بیٹے نے جیل لینے وجہ سے کوئی پڑھنے وظیفہ تو میں ٹائم شاید وجہ سے نہیں مل سکا. چلو چلو میں دوبارہ پھر ان شاء اللہ ذکر کرنا. ٹھیک ہے میں ویٹ کرنے, پلیز ضروری دسنا. میں ضرور دسنا, اللہ پاک. بہت شکریہ, جزاک اللہ. نیکسٹ کال جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج کے سوال کا جواب دینا تھا میں نے, حضرت یونس علیہ السلام تھے. اچھا چلیں, اور آپ کا کوئی سوال؟ اور میرا ایک سوال یہ ہے کہ کئی لوگ جو ہے نا یہ جو نوٹ ہوتے ہیں پیسے جن کے اوپر تصویر ہوتی ہے یہاں کی کوئین کی ہوتی ہے,
تو کیا وہ نوٹ جو ہوتے ہیں ہم کسی قرآن پاک میں یا کسی بھی حدیث کی بک میں کیا ہم وہ ویسے کئی دفعہ بندے رکھتے ہیں نا ایسے کر کے تھوڑے سے سیونگ کی تو وہ رکھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ چلیں چلیں میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں. ٹھیک ہے, شکریہ. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں امام صاحب؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. اچھا آپ نے جو بیان کیا ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. ویسے سنتے رہتے ہیں علماء کرام سے نبیوں کے بارے میں کیسے وہ سامرشا کرتے, اور ہم جیسے عام لوگ جیسے کہ کوئی بیماری آ جاتی کوئی پوچھتا آپ کیسے ہو کیا حال ہے ٹھیک ہو, ہم کو بیماری کا ذکر سم ٹائم کر دیتے ہیں جو بے صبری میں تو نہیں آتا. اور دوسرا آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام. ٹھیک ہے, اور دوسرا پوچھنا تھا کل میرے نواسے نے نعت پڑھی تھی, اچھی لگی آپ؟ احشام نے بہت پیاری نعت پڑھی تھی, اللہ پاک اسے سلامت رکھے, برکتیں عطا فرمائے, جزاک اللہ, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی جی, امام صاحب سے بات کرنی. جی آپ بات کریں, آپ لائیو ہیں میرے. ہاں ہیلو امام صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ایک عرض کرنا چاہتی ہوں کہ میں پیسے جو ہیں وہ جنید فیملی کو بھیجنا چاہتی ہوں ویکلی. اچھا یہ آپ کو بتائیں گے, یہ جو ہے نا احمد بھائی ہے, ان کو انشاءاللہ بتائیں گے آپ. تو نیکسٹ کالر ہم انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو اور سب سننے والوں کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مولانا صاحب آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر الحمد للہ الحمد للہ. مولانا صاحب اس کوشچن کا جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام, کیونکہ وہ مکے کے پیٹ میں چلے گئے تھے. اچھا تو آپ میرے لیے میرے بھائی بہنوں کے لیے جو ہے فرما کے میرے محرومین کے لیے جو ہے مغفرت بے صاحب مغفرت کے لیے جو ہے فرما کے تمام مسلمین کے لیے بے صاحب مغفرت کے جو ہے فرما کے اللہ کریم آپ کے جملہ مرحومین کی بخش و مغفرت فرمائے, اور آپ کے جملہ اہل خانہ کو خیر و عافیت اور برکتیں عطا فرمائے. آمین. بہت شکریہ. اچھا عاصم صاحب نے پہلی کال کی تھی, اور وہ انہوں نے ایک بات کہی کہ یہ جو جب آپ مثال دیتے ہیں مطلب صحابہ کرام کی یا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ مبارکہ سے کسی چیز کی, تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارا ان کے ساتھ کیا مقابلہ, ہم کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں ظاہر ہے مقابلہ کوئی نہیں ہے, وہ بلند و بالا شخصیات ہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت, صحابہ کرام کے بارے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا نا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, ان میں سے تم جس کی اقتداء کرو گے جو ہے وہ ہدایت پا جاؤ گے. تو وہ اقتداء اسی طرح ہی ہے نا کہ ان کی زندگیوں کی جو مثالیں موجود ہیں ہم ان کو اپنی زندگیوں میں لانے کی کوشش کریں. اور یہ جو خود سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات ہے, تو آپ کی ذات والا صفات کے بارے اللہ پاک نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. تو یہ نمونہ, یہ اسوہ حسنہ, یہ اللہ رب العزت نے اسی لیے ہمارے لیے رکھا ہے, بنایا ہے کہ ہم اس پر عمل کی کوشش کریں. اور یہ اسی لیے, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب سنتی, کہ جس نے میری سنت سے محبت کی گویا کہ فقط احبنی, اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. تو یہ چیز ہے, آپ اس پہ مقابلہ نہیں کر رہے بلکہ آپ ان کی ان زندگیوں کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جتنا بندہ اس پہ عمل کرتا جاتا ہے اس دنیا کے اندر بھی برکتیں حاصل ہوتی ہیں اور آخرت کی برکتیں بھی شامل حال رہتی ہیں. کچھ دیگر سوالات ہیں, ہم صرف مغرب کی نماز کی طرف چلتے ہیں, واپس آ کے ان شاء اللہ ان سوالات کے جوابات کو ذکر کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے دوسرے حصے میں ہم پہنچ چکے ہیں, اور اسی طرح انشاءاللہ آپ کے سوالات کو بھی شامل کریں گے, اور ساتھ ساتھ جو آج کا ہم نے سوال رکھا ہے اس کا جواب دینے کے لیے بھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. اچھا ایک اور ہماری بہن ہیں, انہوں نے سوال کیا, انہوں نے کہا ان کے خاوند ماشاءاللہ نیک انسان ہیں, عبادات بھی کرتے ہیں, خیرات وغیرہ بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود کچھ مشکلات رہتی ہیں. میری بہن, میں نے جس عرض کیا نا کہ یہ مشکلات جو ہے یہ نیک لوگوں کے لیے ہی آتی ہیں, ان کے لیے بھی بسا اوقات آزمائش کا جو ہے وہ سبب بن جاتی ہیں, تو اس میں انشاءاللہ آپ کو کوئی پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. باقی آپ اپنے ہسبینڈ ان کو بتائیے, ایک آیت مبارکہ ہے, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا.
اگر اس کو یہ تھوڑا سا کوشش کریں تھوڑا اس کو سیکھ لیں تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کی بڑی برکتیں عطا فرمائے گا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. اس کو صبح شام جو ہے وہ 100 مرتبہ پڑھ لیں. اللہ کریم جو کوئی رکاوٹیں ہیں جو مسائل ہیں جو تکالیف ہیں جو اس معاملے کے اندر کاروبار وغیرہ کے اندر جو مشکلات ہیں اللہ پاک ان کو بھی آسانیوں میں تبدیل فرما دے گا. اچھا ہماری بہن انہوں نے کل بھی کال کی تھی. میری بہن اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی سلامتی عطا فرمائے. آپ ظاہر ہے آپ کا بیٹا جیل کے اندر ہے اور آپ کو اس کی تکلیف پریشانی ہے. اللہ کریم آپ کے لیے آسانی فرمائے اور آپ کے بیٹے کے لیے رہائی کا انتظام فرمائے. اور دیکھیں بسا اوقات ہوتا ہے کہ انسان کی غلطی نہیں بھی ہوتی تب بھی بسا اوقات جو ہے وہ کچھ اس طرح کے معاملات کے اندر وہ پھنس جاتا ہے کہ جس میں بسا اوقات اس کو مطلب بظاہر اسے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ کیا ہوا کس طرح ہوا ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت انہیں جو ہے وہ جو غلطی کے بغیر اگر ان کے ساتھ یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے تو اللہ پاک ان کے لیے آسانی فرمائے, انہیں وہاں سے نجات اور نکلنے کا جو ہے وہ ان کے لیے راستے فرمائے. اس کے اندر دوسری بات چونکہ آپ نے کہا کہ ابھی ظاہر ہے وہ مطلب جیل میں اس طرح نہیں ہے لیکن ان کو وہاں پہ رکھا گیا ہے اس مزید تفتیش وغیرہ کے لیے اور پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا تو اسی کے اندر یہ اللہ پاک آسانی فرما دے وہ بہتری ہو جائے. اچھا اس میں یہ ہے کہ آپ دو چیزیں ہیں, اگر آپ ایک تو جو ہے وہ کوشش کریں کہ وہ تو کریں خود بھی کریں بیٹے کو بھی بتا سکیں تو اسے بھی بتائیں. بعض روایات کے مطابق جو ہے ایک صحابی تھے حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ کسی دفعہ کسی طرح سے قید ہو گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہلوا بھیجا کہ آپ کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھیں, کثرت کے ساتھ یہ پڑھیں. اور وہ انہوں نے پڑھنا شروع کیا اور پھر اللہ پاک نے ان کے لیے وہاں سے نکلنے کے اسباب مہیا فرما دے. تو ایک تو یہ اپنے بیٹے کو بتائیے کثرت کے ساتھ پڑھ سکے, دوسرا اگر آپ کر سکیں تو آپ انشاءاللہ اس کی بھی بڑی برکات آپ کو نظر آئیں گی. ایک آیت مبارکہ ہے رب نکشف عنا العذاب انا مؤمنون, آسان سے آیت ہے رب نکشف عنا العذاب انا مؤمنون. اس کو آپ جو ہے وہ 125,000 مرتبہ خود یا فیملی کے افراد مل کر عصر یا مغرب کے بعد انشاءاللہ اس کو پڑھیں, اللہ کریم آسانی فرمائے اور آپ کو اس مشکل سے نجات عطا فرمائے. کالرز کو شامل کرتے ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی امام صاحب, عمران بول رہا ہوں. ہاں جی عمران, اب میں آپ کی آواز کچھ نہ کچھ پہچاننا شروع ہو گیا ہوں آہستہ آہستہ. تھینک یو سو مچ سر. جی ماشاء اللہ. وہ آپ کا جواب تھا حضرت یونس علیہ السلام پہلی بات. جی جی, تین چیزیں ہیں آج امام صاحب. جی ایک تو میں نے پوچھنا ہے کہ یہ جو نہیں ہے کہ کوئی چیز یا انسان یا کوئی بھی چیز ایلیمنٹ واٹ ایور رائٹ, یہ منوس ہوتی ہے کرس فل, لائک یو نو جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ یار بڑی منوس چیز ہے, بڑا منوس بندہ ہے, بلا بلا یو نو دیٹ کائنڈ آف تھنگ. اور دوسرا میں نے یہ پوچھنا ہے آپ سے کہ پریفرنس کیا ہونی چاہیے, نفلی روزے یا فرضی روزے پہلے, جس طرح آج کل شعبان کا مہینہ آپ نے ابھی اپنے بیان میں بھی کہا, تو اس مہینے میں بھی اگر بندہ فرضی روزے رکھے تو اس کو نفلی روزے کا بھی ثواب مطلب کمبائن ملے گا کہ نہیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اور ایک ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ کسی دن نا یہ بدعت یا بدعت کا جو بیان ہے نا اس کو ذرا تفصیل سے بیان کریں, کیونکہ یہ جو کلچر ایک بن گیا نا بسم اللہ پڑھتا جا اور چلتا جا, یہ سمجھ نہیں آتا. لائک سم ٹائم یو نو اٹ ڈزنٹ میچ اپ وتھ تھنگس, کیونکہ کچھ لوگ اچھی چیزیں ہیں ٹھیک ہے اس پہ لوگ کہہ دیتے ہیں بس بسم اللہ پڑھتا جا اللہ دیکھ رہا ہے, آل گڈ, سو دیٹ کائنڈ آف تھنگ. چلیں چلیں میرے بھائی, میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں, اللہ کریم آپ کے لیے آسانی فرمائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب کیسے؟ اللہ پاک کا بڑا کرم الحمدللہ. اچھا جی, وہ کل میں نے آپ سے سوال کیا تھا جی کہ کچھ سنا ہے کہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین بغیر وضو کے آپ ورد نہیں کر سکتے, تو میں کسی وجہ سے وہ نہیں سن سکا. آپ کر سکتے, میں نے بڑی تفصیل سے اس کا جواب دیا تھا, آپ کر سکتے. نہیں میں سن نہیں سکا تھا نا یہاں پہ, ٹھیک ہو, میں یہاں پہ نہیں تھا اس لیے. ٹھیک ہے, آپ کر سکتے جی جی جی. دوسرا سوال کہ جنید فیملی کو پیسے, یہ میں نے بھی جنید فیملی والے کنٹرول روم میں انشاءاللہ بات کریں, وہ آپ کو بتاتے ہیں. ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام امام صاحب, میں نے آپ کا پروگرام سنا, ماشاء اللہ بہت ہی اچھا, آج پہلی دفعہ سنا میں نے. اچھا تو آپ دیکھتی ہیں ویسے اسلام جانا دیکھتی رہتی ہیں آپ؟ ہاں جی میں دیکھتی رہتی ہوں, لیکن آپ کا مکمل پروگرام آج ہی دیکھا ہے, ماشاء اللہ. اللہ میں آپ کو زندگی دے اور آپ بہت ہی اچھا اور اچھی باتیں بتاتے ہیں,
میں نے آپ کو ایک چیز پوچھنی ہے جی. ہے تو ذرا مشکل سی جی. میں نے ایک پوچھنی ہے, مجھے کوئی پڑھنے کے لیے بتائے. ویسے تو میں آج کانا نماز الحمدللہ پڑھتی ہوں, ویسے بھی پڑھتی رہتی ہوں, لیکن مجھے کچھ بتائیں آپ پلیز بیٹا, جس سے مجھے صبر آ جائے. میں جن کا بھی اچھا کرتی ہوں وہی میرے دشمن بن جاتے ہیں, اور میں ویسے بھی بڑی بیمار رہتی ہوں, تو پریشانیوں سے کچھ زیادہ بیماریاں ہو گئی ہیں. کچھ مجھے بتائیں جن سے مجھے اتنا صبر آ جائے. جن کبھی کسی کا برا نہیں سوچا, جن کبھی اچھا کرتی ہوں وہی میرے دشمن بن جاتے. اپنے برائے پھر بھی بہت پیار کرتے ہیں, لیکن اپنوں سے کوئی فیض نہیں ہے. چلیں چلیں, اللہ کریم آپ کے لیے آسانی فرمائے, میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی میری بہن بات کیجئے. میرا سوال کون سا ہے حضرت یونس علیہ السلام. ماشاءاللہ بیٹے, تو یہ آپ کو کس نے بتایا آنسر؟ مجھے خود آتا تھا. آئی شو؟ یس. ماشاءاللہ, چلو بیٹے میں انشاءاللہ آخر میں ذکر کرتا ہوں. آپ ماشاءاللہ پہلے بھی شامل ہوتے ہو, اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. تو جی بات کروا تو ذرا بیٹے. جی آپ لائیو ہیں, بات کیجئے. جی مفتی صاحب سے بات کرنی ہے. آپ لائیو ہیں میری بہن, بات کیجئے. جی السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. بیٹا میرے دو سوال نے. جی ایک تو میرے ساتھ یہ ہوا ہے کہ میں نے دو تین دفعہ نماز عصر کی پڑھنے لگی ہوں, تو میں جب سلام پھیر لیتی ہوں نماز پڑھ کے عصر کی, تو اذان اس وقت دیکھتی ہوں, پھر میں اذان اس وقت ہوتی ہوتی ڈفرنٹ کالج چینل ہوتے, تو میں بڑی پریشان ہو جاتی ہوں کہ یار اب میں تو نماز پڑھ لی ہے دو تین دفعہ, تو میں ایسا کیا کہ پھر نماز دلواتی ہوں, پھر سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا کروں کیا نہ کروں. یعنی اثر پڑھتی ہیں آپ ختم کرتی ہیں تو اثر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے؟ جب بیٹا میں بند کروں گی. اچھا چلیں, دوسرا سوال, دوسرا سوال آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ اچھا نیکسٹ نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. ہلو. جی میری بہن بات کیجئے, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ وعلیکم السلام. ہاں ٹی وی کی آواز بند کر لیجئے, آسانی ہو جائے گی. اچھا ٹھیک ہے, میں آواز بند کرتی ہوں. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب میں مانچسٹر سے بول رہی ہوں. جی میرا ایک مسئلہ ہے, مجھے تو ایک تو آپ کا ڈائریکٹ نمبر بھی چاہیے ہوگا کسی وقت اگر آپ سے بات کرنا چاہوں, اور دوسرا یہ ہے کہ منڈے کو یعنی 23 تاریخ کو میرے بیٹے کی ایک پرول کی تاریخ چل رہی ہے, تو آپ میں صرف آپ کو ہی نہیں آپ کے چینل کے جتنے بھی مطلب مفتی امام سارے یہ چینلوں پہ آتے ہیں ان سب کو کہیے کہ میرے بیٹے کے لیے دعا کریں کہ اس کی بیل ہو جائے, اور آپ کا نمبر میں چلیں چلیں میری بہن, اللہ کریم اس کے لیے آسانی فرمائے, میں انشاءاللہ آپ کے بیٹے کے لیے دعا گو ہوں, اللہ پاک اس کے بیل کے معاملات کے اندر آسانی فرمائے, اور آپ کو آپ کے جملہ اہل خانہ کو صبر اور آسانی عطا فرمائے. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وی تھنک ام ویل مائی سسٹر اینڈ وی تھنک وی نو وچ پروفیٹ واز کالڈ بائی دی وے ہیر. وی تھنک اٹس دی پروفیٹ یونس علیہ السلام. آر یو شور؟ Yeah. Okay, so who told you the answer? Most teachers and mom. اوکے اوکے بیٹے, اللہ پاک آپ دونوں کو برکتیں عطا فرمائے, اور آپ کے پیرنٹس کو بھی, آپ سبھی کو بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرن, آپ ماشاءاللہ ہمیشہ شامل ہوتی رہتی ہیں, اللہ کریم آپ کو برکتیں عطا فرمائے. اچھا اسی طرح ہماری ایک اور بہن ہے, انہوں نے کال کی اور کہا کہ بیماری اگر کبھی کوئی بیماری کا پوچھتا ہے اور آپ صحت کا پوچھتا ہے اور آپ بیماری کا ذکر کر دیتے ہیں تو اس سے آپ ناشکرے تو نہیں ہو جاتے؟ دیکھیں اس میں میں شاید پہلے بھی کبھی یہ واقعہ بیان کیا, مجھے یہ حضرت شیخ سعدی علیہ رحمہ ان کا یہ واقعہ بڑا جو ہے وہ دلچسپ لگتا ہے. آپ کی وہ کتابیں بھی ہیں گلستان بوستان ہمارے ہاں مدارس کے اندر, تبھی تقریباً تمام مکاتب فکر کے مدارس کے اندر یہ کتابیں پڑھائی جاتی ہیں جب فارسی کے سال کے اندر. انہوں نے ان کے بارے میں آتا ہے, ان سے کسی نے پوچھا کہ جی سنائیں کیا حال ہے آپ کا, ہمارے ہاں بھی اکثر پوچھا جاتا ہے ایک دوسرے سے, ہم پوچھتے ہیں ہاں جی سنائیں کیا حال چال ہے, تو ہم پھر لمبی ایک تفصیل شروع کر دیتے ہیں, جی یہ بھی خراب ہے فلاں بھی خراب ہے یہ بھی مسئلہ ہے وہ بھی مسئلہ ہے. تو ان سے کسی نے یہی سوال پوچھا تو انہوں نے بڑا دلچسپ جواب دیا, انہوں نے کہا کہ اللہ کی نعمتیں کھا کے میرے دانت ٹوٹ چکے ہیں, اللہ کی نعمتیں کھا کے میرے دانت ٹوٹ چکے ہیں مگر زبان ابھی بھی شکوے سے باز نہیں آئی.
تو ایک تو انسان کی وہ کیفیت ہوتی ہے کہ جس میں ہر وقت بندہ شکوا شکایت کرتا رہتا ہے. کئی لوگ اللہ سے شکوا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی میں اتنا کچھ کرتی ہوں, میں اتنا کچھ کرتا ہوں, پھر بھی جو ہے وہ میرے ساتھ ہی اس طرح کیوں ہے, اب کسی بھی یہ بیماری نے میرا گھر ہی کیوں دیکھ لیا ہے, یہ فلاں ہو گیا, یہ ہو گیا, یعنی گلے شکوے اور اس طرح کی. تو وہ اس سے اجتناب کرنا چاہیے. واقعی آپ کسی کو بتاتے ہیں کہ بھائی مجھے یہ تکلیف ہے, آپ اس غرض سے بتاتے ہیں, اگلا بندہ ہو سکتا ہے کوئی مشورہ بھی دے دے, کوئی دعا دے دے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, آپ اس میں بتا سکتے ہیں اور اس کے اندر کوئی قباحت یا ممانعت اور یا ناشکری والی کوئی بات اس میں نہیں ہوتی. اس کے بعد عمران جو ہیں وہ لٹن سے شامل ہوئے, انہوں نے پوچھا کہ منحوس چیز یا منحوس بندہ جو ہے یہ کیا کوئی کنسیپٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. دیکھیں میرے بھائی, نحوست جو ہے نا وہ اعمال کے اندر ہوتی ہے, کرتوتوں کے اندر ہوتی ہے, بندے کے اندر یا چیز کے اندر نہیں ہوتی. ایک بندہ ہو سکتا ہے کہ جسے جو ہے وہ کوئی اسے منحوس سمجھ رہا ہو, وہی بندہ کسی دوسرے کے لیے بڑی خیر و برکت کا باعث بن رہا ہو. تو اگر ہماری اپنی کہیں جو ہے وہ اس کے اندر کرتوتوں کے اندر جو ہے وہ خرابی ہے, تو پھر ہمیں چیزوں کے اندر بھی پھر وہ نحوست نظر آتی ہے, یا جی بندے کے اندر نحوست نظر آتی ہے کہ یہ ویسا ہے یہ ویسا ہے. تو کسی کوئی بھی اس طرح آپ جو ہے نا وہ کسی کو یوں نہیں کہہ سکتے کہ جی فلانا بندہ جو ہے وہ منحوس ہے یا ایسا ہے یا ویسا ہے, بلکہ یہ انسان کے اعمال ہوتے ہیں. ایک بندہ ہو سکتا ہے کہ کسی وقت وہ نحوست والے اعمال کر رہا ہو, تو وہ اس کے اس اعمال کے مطابق اس کا معاملہ کیا جاتا ہے. باقی ہر انسان فطرت میں جو ہے وہ اپنی فطرتاً اس کو آپ کوئی منحوس یا اس طرح کہنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. اور جیسے میں نے عرض کیا کہ ہو سکتا ہے آپ جس چیز کو کوئی ایک بندہ منحوس سمجھ رہا ہو, وہی چیز کسی دوسرے کے لیے جو ہے وہ, ایک بندہ گھر سے نکلا, دکان پہ اس نے جانا تھا, دکان جو ہے وہ اس نے کھولی اور وہی دکان ایک دوسرے بندے نے بھی کھولی ہے. اب وہ دن بھر ہو سکتا ہے ایک گاہک اس کے پاس آیا ہے صبح اور اس نے کچھ خریدا یا نہیں خریدا, اس نے کہا کہ یار یہ تو, بعد میں اس کی جو ہے وہ کچھ کمائی نہیں ہوئی. وہی بندہ دوسرے کے پاس جاتا ہے, اس کے پاس بھی وہی پہلا بندہ تھا لیکن اس کی کمائی دن بھر ہوتی ہے. اب یہ کہے گا کہ یار یہ بڑا منحوس بندہ تھا جس کی کمائی نہیں ہوئی, کہ یہ آیا دکان پہ اور اس کی وجہ سے میرے دن بھر کی جو ہے وہ کمائی نہیں ہوئی. اور دوسرا کہے گا کہ یار بندہ بڑا جو ہے وہ خوش قسمت تھا اور بڑا اچھے نصیب والا ہے, ایسا آیا ہے کہ میرا پورا دن جو ہے وہ بڑا اچھا کام چلا ہے. تو یہ ہمارے اپنے اعمال ہوتے ہیں, خیال اور کردار پہ منحصر ہوتا ہے, کسی بندے کو اس طرح ہم جو ہے وہ ٹارگٹ نہیں کر سکتے. دوسرا آپ نے پوچھا کہ نفلی روزے یا فرضی روزے. دیکھیں اگر فرضی روزے رہتے ہیں تو بالکل آپ کو پھر ایسے دنوں کے اندر بھی, شعبان کا مہینہ ہو یا کوئی اور موقع ہو, تو اس وقت بھی آپ کو جو ہے وہ نفلی روزہ کے بجائے جو فرضی روزے رہتے ہیں جو آپ پہ قضا ہیں, وہ آپ کو انہی کی نیت سے وہ رکھنے چاہیے. اللہ پاک جو ہے وہ نوافل کا ثواب عطا فرما دے, دیگر ثوابات میں اضافہ کر دے, وہ اس کی اپنی شان ہے. لیکن ظاہر ہے کہ آپ جب ایک روزے کی نیت کریں گے تو اسی کے مطابق جو ہے وہ آپ کے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. تو بہتر یہی ہے کہ جن لوگوں کے روزے رہتے ہیں وہ نوافل اور نفلی روزوں کے بجائے ان اپنے رہے ہوئے فرضی روزوں کی قضا کرتے رہیں. اس کے بعد آپ نے کچھ پوچھا کہ بدعات اور بسم اللہ اور یہ وہ, مجھے اس کی کچھ اتنی سمجھ نہیں آئی ہے. ہمارے ہاں دیکھیں یہ جو بدعت کا بھی معاملہ ہے نا, اس کے ہاں بھی اس کے اندر بھی جو ہے وہ افراط و تفرید پایا جاتا ہے. کچھ لوگوں کو جو ہے وہ ہر چیز ہی جو ہے وہ بدعت لگتی ہے, یہ بھی بدعت ہے وہ بھی بدعت ہے, وہ خود جو مرضی کرتے رہیں ان کو اس کے اندر جو ہے وہ بدعت نظر نہیں آتی. اور کچھ لوگ جو ہے وہ کچھ بھی کر لیں, یعنی وہ معاملہ ہو سکتا ہے بسا اوقات جو ہے وہ بندے کو شرک تک اور کہاں تک پہنچا دے لیکن ان کو اس کے اندر بدعت نہیں نظر آتی. تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے, افراط و تفریط سے بچنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو حلال قرار دیا ہے, اللہ نے جن چیزوں کو حلال قرار دیا ہے ان کو حلال بندہ کر رکھے, اور جن کو حرام قرار دیا ان کو حرام رکھے, اور اس سے علاوہ جو ہے جو متشابہات ہیں ان سے بچنے کی کوشش کرتا رہے, تو اسی کے اندر بہتری ہے. اسی طرح مزید جو ہے وہ ایک اور سوال ہے صبر کے حوالے سے, اس پہ بھی بات کرتے ہیں, کالر انہیں شامل کرتے ہیں پہلے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن. جی میری کافی سال ہو چکے ہیں, میری اولاد نہیں ہے. جی اللہ کریم میری بہن آپ کے لیے آسانی فرمائے, انشاءاللہ ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں اور انشاءاللہ یقیناً آپ کے لیے دعا بھی کریں گے, اور آپ بھی انشاءاللہ پریشان نہ ہوں. دیکھیں اولاد اور باقی جتنے بھی نعمتیں ہیں یہ اللہ رب العزت کے ہاتھ میں, وہ اپنی حکمت کے مطابق عطا فرماتا ہے. تو میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں اس کے حوالے سے مزید. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کی کال کا. اچھا اسی طرح ہمارے ایک بہن ہے, انہوں نے کہا جی وہ ان کو کوئی صبر آ جائے, وہ جن کے ساتھ اچھا کرتی ہیں خاص کر اپنوں کے ساتھ جو اچھا کرتی ہیں تو وہ برا کرتے ہیں. میری بہن یہ اسی طرح ہی ہوتا ہے, یہ کوئی آپ کے ساتھ اس طرح نہیں ہے کوئی خاص بات. حضرت یوسف علیہ السلام کے جو بھائی تھے وہ کون تھے؟ اپنے ہی تھے نا.
تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. آپ جو کسی کے ساتھ نیکی کرتے ہیں وہ اس لیے نہیں کرتے کہ وہ آپ کا اپنا ہے یا آپ کا پرایا, آپ اس وجہ سے نیکی کرتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو صلہ رحمی کا حکم دیا ہے. اگر آپ اس امید سے کبھی کسی کے ساتھ نیکی کریں گی نا کہ جی وہ آگے سے اس کی طرف سے اچھا مل جائے, تو پھر آپ کو اکثر و بیشتر آپ کو دکھ اور تکلیف ہی اٹھانا پڑے گی. لہٰذا لوگوں پہ امید رکھ کر نیکی کرنا یہ بذات خود جو ہے نا وہ ایک اپنے سمجھنے کی غلطی کر رہے ہیں. تو آپ کو اگر اس تکلیف سے اذیت سے بچنا ہے تو یہ ذہن میں رکھیں کوئی کچھ بھی کرے میں نے اپنے رب کی رضا کی خاطر یہ کرنا ہے, باقی آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل, حسبنا اللہ و نعم الوکیل اس کی کثرت کریں. انشاءاللہ اس کو آپ کثرت سے پڑھتی رہیں, اللہ رب العزت آپ کو صبر بھی عطا فرمائے گا, بہتری بھی عطا فرمائے گا, اور انشاءاللہ آپ کو سکون بھی عطا فرمائے گا. اس سلسلے کو جاری رکھتے ہیں, ایک مختصر سا وقفہ, اس کے بعد انشاءاللہ دیگر سوالات اور جوابات کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, ہم پروگرام جستجو کے آخری حصے میں ہیں اور اس میں بھی ہماری کوشش ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ انشاءاللہ آپ کے جوابات بھی شامل کیے جائیں اور ساتھ جو سوالات ہیں ان کا بھی ساتھ ساتھ ذکر کرتے جائیں. آخری ایک حد سوال رہتا ہے, ہماری ایک بہن ہے, انہوں نے پوچھا کہ وہ جب عصر کی نماز پڑھتی ہیں تو جب پڑھ کے فارغ ہوتی ہیں تو ٹی وی پہ اذان ہو رہی ہوتی ہے, مجھے آپ کی تفصیلاً جو ہے وہ سمجھ نہیں آئی. اگر تو اس وقت عصر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے تو اکثر و بیشتر ٹی ویز پہ جو اذانیں ہوتی ہیں مختلف ٹی وی چینلز پہ, وہ جو آغاز کا وقت ہوتا ہے, جو بالکل ابتدائی وقت ہوتا ہے, اس وقت وہ اذان ہو رہی ہوتی ہے. آپ اپنا کیلنڈر بھی دیکھ لیں, اگر تو آپ اس سے وقت کے داخل ہونے سے پہلے پڑھ رہی ہیں تو یقیناً آپ کی نماز جو ہے وہ نہیں ہے. نماز کی شرائط میں سے یہ شرط ہے کہ آپ وقت کے اوپر نماز ادا کریں گے, اِنَّ الصَّلَاۃَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِینَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا. تو وقت کے اوپر نماز ادا کرنا ضروری ہے. اگر وقت شروع ہی نہیں ہوا, آپ نماز پڑھ رہی ہیں, تو پھر آپ اس نماز کو دہرائیں گے اور دوبارہ سے ادا کریں گے. ہماری ایک بہن ہے, انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کے لیے کہا ہے, بیل انہوں نے کہا کہ بیٹے کی, اور اس حوالے سے دعا کے لیے درخواست کی ہے. جتنے بھی ناظرین ہیں میں ان سے گزارش کروں گا, جو ہماری بہن جنہوں نے کل بھی کال کی تھی اور آج پھر کی, اور یہ بہن جنہوں نے غالباً مانچسٹر سے کال کی, دونوں کے لیے دعا کریں. اللہ پاک ان کے بچوں کے لیے آسانی فرمائے, اور اللہ پاک ہم سب کے بچوں کی, موجودہ اور آئندہ آنے والے نسلوں کی اللہ کریم حفاظت فرمائے. بڑا مشکل معاملہ ہوتا ہے اولاد کا معاملہ, ایک والدین کے لیے اور بالخصوص والدہ کے لیے بڑا تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے. آپ اپنے بیٹے کو میری بہن بتائیے, لا حول ولا قوۃ الا باللہ کی کثرت پکڑیں اور خود بھی اسے پڑھیں, اور اگر وہ جو میں نے عرض کیا جو آیت کریمہ کا وظیفہ جو ہے ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون, اس کو اگر آپ جو ہے دیکھیں آسان سے مختصر سے آیت مبارکہ ہے ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون, اس کو آپ کثرت کے ساتھ عصر یا مغرب کے بعد تقریباً کوشش کریں گے, سوا لاکھ مرتبہ اس کو پڑھ لیں, تو انشاءاللہ آپ کے اس معاملے کے اندر اللہ کریم آسانی عطا فرمائے گا. کالرز کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیا مفتی صاحب ٹھیک ہیں آپ؟ جی اللہ پاک کا کرم, الحمدللہ. اب میں نے فون اس لیے کیا ہے کہ میری, میں آگے آپ نے بتایا تھا کافی, میں آپ کا پروگرام دیکھتی ہوں ریگولر, تو آپ نے کہا تھا کہ وہ وظیفہ مجھے چاہیے تھا, میری بیٹی کو کام نہیں ملتا. جی بہت کوشش کر رہی ہے, سال ہو گیا یہ جب اس نے کورس کیا تھا ٹیچنگ کا, تو کافی جگہ پہ اپلائی کرتی ہے لیکن کوئی اپلائی کر دیتی ہے جواب نہیں آتا. اللہ بسم اللہ کا آپ نے ایک دفعہ دو تین دفعہ کافی دفعہ لیکن بتایا, وہ میں کرتی رہی ہوں لیکن کچھ ابھی تک کو فائدہ نہیں ہوا. چلیں چلیں, آپ انہیں بھی کہیں وہ بھی انشاءاللہ پڑھتی رہیں, اللہ کریم جو ہے وہ آسانی فرمائے. اور دیکھیں میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ ساتھ ساتھ یہ کوشش کریں کہ یہاں پہ جو جابس کا ایک سلسلہ ہوتا ہے نا, اس کے اندر یہ ہے کہ وہ والنٹیئرلی ایک رضاکارانہ طور پر بھی جس فیلڈ کے اندر وہ چاہ رہی ہیں اس کے اندر وہ کوشش کریں, تو صرف ایجوکیشن ہی نہیں ساتھ ساتھ ایکسپیرینس بھی جو ہے وہ نیڈڈ ہوتا ہے. تو اگر آپ اس کو ایز اے والنٹیئر اسٹارٹ وہ کر دیں گی تو اللہ کریم مزید آسانیاں فرمائے گا. ٹھیک ہے, باقی آپ پڑھتی رہیں, باقی اللہ رب العزت آپ کے لیے جو ہے وہ آسانی فرمائے. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ٹی وی کی آواز بند کر لیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت صاحب میں صفیہ بات کر رہی ہوں. جی جی, وہ حضرت یونس ان کا نام ہے جنہوں نے کو مچھلی نے, اچھا جی نکل لیا تھا نا. چلیں, اور کوئی آپ کا سوال؟ اور میں نے یہ سوال کہا آپ کو, میں نے کچھ کہنا تھا کہ ذرا آپ میرے بچوں کے لیے ہے نا دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو جو ہے آسانی فرمائے, مشکل میں ہیں ان کی مشکلیں دور ہو جائیں.
اللہ کریم ان کے لیے آسانیاں فرمائے، آپ کو صحت تندرستی سلامتی عطا فرمائے، اور اللہ کریم آپ کو ان کی خوشیاں دیکھنے نصیب فرمائے، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ، بہت شکریہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب اللہ رب العزت آپ کے علم اور عمل میں برکت عطا کرے، آمین، اور آپ کا کہنا ہمارا سننا قبول ہو، آمین. جزاکم اللہ، ماشاء اللہ بہت اچھا آپ نے بیان کیا، بس دعا فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنا صابر و شاکر بندہ بنائے رکھے، آمین آمین. تو اور تو سوال کی تو بھی گنجائش نہیں ہے، اور تو یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم سب کے مطلب والدین کی بے حساب مخفی دعا فرما دیں، اور جیسے نام ہے حضرت ایوب علیہ السلام کا، تو کچھ لوگ اپنے بچوں کا نام یہ رکھنے سے اوائڈ کرتے ہیں کہ جیسے ان پہ تکلیف آئی ہے تو شاید یہ بچوں کو بھی آ جائیں گی، تو اس پہ اگر ٹائم ہو تو تھوڑا روشنی ڈال دیں. ہاں بالکل، ایسا کوئی تصور نہیں کرنا چاہیے. میں مزید جو ہے وہ کوئی چیز ہے وہ میں انشاءاللہ ذکر کر لیتا ہوں، لیکن مختصراً یہی ہے کہ ایسا نہیں سوچنا اور کرنا چاہیے. نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم. السلام علیکم، آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی السلام علیکم. اچھا نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم امام صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے امام صاحب، کیسے ہو، کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ اللہ کا شکر الحمدللہ، بڑے عرصے بعد آپ نے کال کی. بس وہ آپ کو یاد کر رہے تھے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. جی امام صاحب، میرے بیٹے نے پہلے آپ کو ایک آنسر بتانا ہے، پھر میں آپ سے بات کروں گا. جی جی جی، ٹائم مختصر ہے، جلدی بتائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابراہیم بیٹے ٹھیک ہو؟ آپ مجھے آنسر کرنا ہے کوسچن کو. جی جی. وہ آنسر ہے حضرت ایوب علیہ السلام نمبر ون. اوکے اوکے بیٹے، میں انشاءاللہ آخر میں ذکر کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ آپ کی کال کا، جزاکم اللہ خیرا. جی اچھا نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن. جی جو سوال کا جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام میں. جی پکی گل ہے؟ جی. اچھا جی جی بتائیے. دوسرے میں نے ایک پوچھنا تھا آپ سے، رشتے کے بارے میں کوئی وظیفہ بتا دیں، کون سا پڑھ سکتے ہیں تو ابھی بتانا پلیز. چلیں میں ابھی میری بہن ذکر کرتا ہوں. وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، قرآن حکیم کے آیت مبارکہ وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، اسے آپ انشاءاللہ کثرت کے ساتھ پڑھیے اور دعا کیجیے اللہ کریم آپ کے لیے رشتے کے معاملات کے اندر آسانی عطا فرمائے. مسز ناصر، انہوں نے ایوب علیہ السلام کے حوالے سے کہا کہ اس طرح بچوں کے نام رکھنا اس وجہ سے بالکل یہ کوئی غیر مناسب طریقہ ہے، آپ نام رکھیے، انشاءاللہ اللہ کے نبی ہیں، ان کی نام کی برکتیں آپ کو حاصل ہوں گی. بالکل ہم پروگرام کے آخر میں، ناظرین کرام آج کا جو سوال تھا اس کا درست جواب ماشاء اللہ اکثر لوگوں نے درست جواب دیا، اور درست جواب تھا حضرت یونس علیہ السلام. اللہ پاک نے قرآن حکیم کے اندر ان کا ذکر کیا وَظَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ. اللہ رب العزت آپ سب کو ہر طرح کی خیر و عافیت برکتیں عطا فرمائے، بیماروں کو شفا عطا فرمائے، اور جو مختلف مشکلوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں اللہ کریم ان کی مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرمائے. انشاءاللہ اگلے ویک آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.